बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी और अज़ीज़ साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सबको इस पुरमसरत मौका पर खुशामदीद कहता हूँ। ये मौका सिर्फ पाकिस्तान कस्टम के लिए मुसर्रत और खुशी का नहीं, बल्कि रियासत पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम के लिए भी इसलिए बाइस इत्मीनान व इफ्तिखार है कि एक मजबूत इदारा पाकिस्तान कस्टम्स इसकी न सिर्फ माशी सरहदों की हिफाजत में दिन रात कोशां है, बल्कि इसके लिए अंदरून मुल्क कारोबार को भी बैरूनी स्मगल शुदा सामान के मुज़र मुआशी असरात से बचाता है और इसकी हिफाजत करता है। गुज़श्ता बरस हम सब जब कस्टम के आलमी दिन के मौका पर इकट्ठे हुए थे तो ये सोच भी न सकते थे कि आलमी बरादरी को किस नौइयत की वबा का सामना करना पड़ेगा। कोरोना की वबा ने दुनिया की सेहत के ही निज़ाम को तलफ नहीं किया, सफर और मेहमानदारी की ही सनत को नुकसान नहीं पहुंचाया, बल्कि इसके आलमी कारोबारी व मुआशी निज़ाम को भी नाकाबिल तलाफी नुकसानात नतीजतन आलमी बरादरी आहंग होकर इसके खिलाफ सरबकफ है और कस्टम इस मामले में किसी से पीछे नहीं। कस्टम का काम महसूलियात की वसूली और स्मगलिंग के इंसदाद तक महदूद ही नहीं, बल्कि ये कारोबार और तिजारत को बहम आसानी पहुंचाने का भी एक अहम ज़रिया है। कस्टम के इसी किरदार को मद्देनज़र रखते हुए इस साल इसको नारा रखा गया है, कस्टम बहाली तजदीद और पायदार बलचकदार सिलसिले फराहमी की मजबूती का अलम बरदार। चुनांचे आज हमारा किरदार महसूल कुनिंदा से ज़्यादा बहम आसानी फराम करने वाले इदारे का है। हमारे पेश नज़र अपने मौक़िफ़ में हालात के मुताबिक लचक पैदा करना भी शामिल है, ताकि ऐसे इक़दाम किए जाएँ जिनसे कारोबार को वापस अपने हालात में आने में आसानी हो और वो कारोबार जो इस वबा की हाथों नुकसान उठा चुके हैं उनकी बहाली का इंतज़ाम हो सके। यही वजह है कि मकामी सनत को नुकसान पहुंचने वाली स्मगलिंग के खिलाफ इन हालात में भी कस्टम का महकमा भरपूर तौर पर फाल रहा। बलूचिस्तान कस्टम सूबे के तूल अर्ज में स्मगलिंग की रोकथाम के लिए मौसर इकदाम कर रहा है। 6 माह में कस्टम प्रिवेंटिव ने 8 अरब 35 करोड़ से ज़ायद की गैर मुल्की सामान, जिनमें 43 लाख लीटर के करीब गैर मुल्की ईरानी साख के डीजल पेट्रोल भी शामिल है। इसी तरह 736 नॉन कस्टम पेड्स गाड़ियाँ, अरबों रुपए की दीगर सामान जिनमें छालियाँ, पान पराग, टायर्स, कपड़ा, सिगरेट, स्क्रैप और इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान शामिल है। अलावा अज़ीम महसूलात की वसूली भी अहदाफ से बढ़कर हुई। क्वेटा कस्टम ने साल 2020 के दौरान अपने कई कीमती अफसरान व अमले के अफराद भी खोए। क्वेटा कस्टम में सिपाही से लेकर सुपरिटेंडेंट तक हमारे अफसरान दौरान ड्यूटी इस मूजी मर्ज का मुकाबला करते हुए शहीद भी हुए। कलील स्टाफ, अफरादी कुव्वत और अफगानिस्तान और ईरान के साथ सैकड़ों किलोमीटर पर फैले बॉर्डर पर काम करना यकीनन मुश्किल है। लिहाजा हम FC और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के शुक्रगुजार हैं जो हमारी दरख्वास्त पर बरवक्त तैयार बैठे हैं। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, बलूचिस्तान एक कबायली सूबा है जहाँ पर बसने वाले की इज्जत और नफ्स का ख्याल रखते हुए कस्टम अपनी कार्रवाई करता है। मुअज़्ज़ज़ बलूचिस्तान हाई कोर्ट के फैसले की बुनियाद पर बलेली चेक पोस्ट को ज़ियारत क्रॉस पर मुंतकिल कर दिया गया है। एक मैकेनिज्म के तहत पकड़े जाने वाले सामान और गाड़ियों की नीलामी की जाती है, जिससे महकमे को अरबों रुपए का रेवेन्यू मिलता है। CPEC रूट की वजह से हमारी जिम्मेदारी माजी की निस्बत बहुत बढ़ गई और इंशाअल्लाह CPEC से बहुत जल्द पाकिस्तान दुनिया भर में इंतहाई आला मकाम हासिल करेगा। आइए दुआ करें कि जब अगले बरस इस मकाम पर कस्टम्स का आलमी दिन मनाया जाए तो तब तक न सिर्फ मसाइल पर काबू पाया जा चुका हो, बल्कि इसे हम सनती व कारोबारी वापसी के यौम
کہ شکر پر یوم تشکر کے طور پر منائیں. آمین. ایسوسیشن کی طرف سے ساتھی نے کچھ مسائل کی طرف اشارہ کیا. اس میں سب سے پہلے انہوں نے پروموشن کا ذکر کیا کہ طویل عرصے سے ان کی پروموشن نہیں ہوئی. انشاءاللہ ہم اس پہ کام کریں گے اور جہاں جہاں پہ بھی پوزیشن ہے, ابھی پچھلے دنوں بھی تقریباً کافی سارے او پی ایس پر انسپیکٹر لگائے گئے, بلکہ ہم کوشش ہماری یہ ہوگی کہ ان کو ہم ریگولر پوسٹ کے اگینسٹ مستقل کر سکیں. صحت کی سہولیات کے فقدان کا بھی ذکر کیا گیا. ہم نے یہاں میں بتاتا چلوں کہ ہم نے اس مسئلے پر پہلے ہی کام شروع کیا ہے. سب سے پہلے تو ایف بی آر کے لیول پہ ہیلتھ کارڈ جو ہے ابھی پچھلے دنوں شروع ہوئے تھے. ہم یہ کوشش کریں گے کہ یہ ہیلتھ کارڈ جس میں 5 لاکھ روپے تک سپاہی سے لے کے کلیکٹر, چیف کلیکٹر اور تمام افسران کو اس سے 5 لاکھ روپے تک میڈیکل کی سہولیات کا وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اگر ہمارے ساتھیوں کے ابھی تک نہیں بنے تو ہم انشاءاللہ اس ایشو کو اٹھا کر تمام ساتھیوں کو اس ہیلتھ کارڈ کی فیسلٹی پہنچائیں گے. اس کے علاوہ ہم نے ابھی ریسنٹلی ایف بی آر کے ساتھ یہاں پہ کسٹم ہاؤس میں ڈسپینسری نہیں ہے, ڈسپینسری پہ آلریڈی کام شروع ہو چکا ہے. اس کا جو ہے بنیادیں شروع ہو گئی ہیں ابھی کچھ دن پہلے. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اگلے چند مہینوں میں یہ ڈسپینسری جو ہے کام شروع کر دے گی, اور اس میں نہ صرف یہ کہ دوائیاں میسر ہوں گی ایمرجنسی کے لیے, بلکہ ڈاکٹر بھی یہاں پہ موجود رہے گا. میں نے آنے کے ساتھ ہی یہ محسوس کیا کہ ہمارے سٹاف کے لیے کوئی میسنگ کی فیسلٹی نہیں ہے. اس پہ ہم نے کام شروع کیا. آپ سب کے سامنے ہے کہ ایک کینٹین اس سلسلے کی کڑی ہے, اور ہم نے ایک بڑی ہی اس پہ ایک کینٹین بنائی. آگے ہمارا ارادہ یہ ہے کہ اس میں ہم سی پی ایف سے فری میسنگ کچھ کنٹریبیوشن ہماری سٹاف کرے گی, جس میں ان کو سبسیڈائز خوراک جو ہے ملے گی. وہ خوراک نہ صرف سبسیڈائزڈ ہوگی بلکہ وہ ان کو مناسب قیمت پر بھی ملے گی. آفس کے جگہ, یہاں پہ جگہ کی کمی بالکل صحیح اس کی طرف اشارہ کیا گیا. جب یہ کسٹم ہاؤس بنا تھا تو اس وقت ایک کسٹم کلیکٹریٹ تھی یہاں پہ. آج کسٹم ہاؤس میں 2 کلیکٹریٹ ہیں, ایڈجوڈیکیشن کلیکٹریٹ ہے, چیف کلیکٹر کسٹم کا جو ہے اس میں اضافہ کیا گیا. اس پہ آلریڈی میں نے آنے کے ساتھ ہی کام شروع کیا ہوا ہے. ہم نے یہاں پہ کینٹونمنٹ بورڈ کے ساتھ اس مسئلے کو اٹھایا ہے, ایم ای او کے ساتھ ہم نے منسٹری آف ڈیفینس کے ساتھ یہ ایشو اٹھایا ہوا ہے. یہ پروسیس میں ہے. ایم ای او کے ساتھ ہم نے 2 ایکڑ زمین کینٹ میں جو ہے انشاءاللہ ہم عنقریب وہ زمین خرید لیں گے, جس پہ ہم ایک دوسرا جو ہے کمپلیکس جو ہے وہ بنائیں گے. صرف یہی نہیں بلکہ ہمارے جتنے بھی چیک پوسٹ ہیں 13 کے 13 چیک پوسٹ, اس پہ بھی ہم نے کام شروع کیا ہوا ہے. اس وقت کرکیڑا پہ ہم نے 10 ایکڑ زمین مزید لے لی ہے. وہ کسٹم کے نام پہ ٹرانسفر ہو گئی ہے. آلریڈی 5 ایکڑ زمین ہے, 10 ایکڑ کا اضافہ ہو گیا. اس میں نہ صرف یہ ہے کہ ویئر ہاؤسنگ وغیرہ کی فیسلٹی ہوگی, بلکہ ہماری ساری کلاس 4 سٹاف اور افسران کی رہائش کا بھی اس میں انتظام ہوگا. سبزاب کے مقام پہ بھی وہاں پہ کام شروع ہو گیا ہے اور اس کی 4 دیواری شروع ہو گئی ہے. وہ بھی ہم سی پی ایف کی طرف سے وہاں پہ ہم افسران اور سٹاف کے لیے نہ صرف رہائش کا انتظام کر رہے ہیں, بلکہ ان کی میسنگ, دفاتر اور چیک پوسٹ بھی وہاں پہ بنا رہے ہیں. یہاں پہ کوئٹہ میں اس وقت 4 جگہ پہ ہم نے زمین آئیڈینٹیفائی کر لی ہے. ہم نے ان کے PC1, PC2, بادینی, منی خان, قمرالدین کاریز اور رکنی پر ہم نے 11 ایکڑ کے PC1 اور PC2 ہم نے بھیج دیے. ابھی اسی مہینے ہم نے بھیج دیے. امید ہے کہ انشاءاللہ اس پہ بہت جلد اس پہ کام شروع ہو جائے گا. ہماری باقی جتنی بھی چیک پوسٹیں ہیں
ان تمام چیک پوسٹوں کے لیے ہم نے چیف سیکرٹری بلوچستان کے ساتھ یہ ایشو اٹھایا ہوا ہے اور تمام چیک پوسٹوں پہ بقایا 9 چیک پوسٹوں پہ بھی ہم نے 11 ایکڑ زمین کی ریکویسٹ کی ہوئی ہے. تو انشاءاللہ بہت عنقریب ان کی طرف سے بھی ہمیں ریسپانس مل جائے گا اور وہ ہمیں PC1 PC2 اس کے بھی ہم شروع کر دیں گے. بالکل صحیح. میں تمام تاجر برادری چیمبر سب کا شکر گزار ہوں جو کلیکٹر پریونٹیو اور کلیکٹر اپریزمنٹ نے ریونیو اہداف حاصل کرنے کی بات کی. یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ بلوچستان میں نہ صرف اس وقت پوری ڈیوٹی ادا کی جا رہی ہے, ہماری امپورٹس کافی کم ہوئی ہیں بہت ساری, لیکن ہماری ڈیوٹی میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا ہے. یہ سب کچھ ممکن ہوا آپ کے تعاون سے, آپ کی کوششوں سے, اور انشاءاللہ یہ کوششیں اور یہ تعاون جاری رہے گا.